अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं लैला सिद्दीकी, थिएटर की दुनिया का एक बहुत मोतबर नाम। देखने में सीनियर नहीं लेकिन वैसे सीनियर फ़नकारों में इनका शुमार होता है। तो आज हम इनसे कुछ खट्टी मीठी बातें करेंगे और इनसे जानेंगे कि आजकल ये कैसे लाइफ गुजार रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लैला कैसी हैं? पहले की तरह खूबसूरत। नहीं, ये तो इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है जी। चलो लैला, कोरोना के दिनों में जी जी कैसे लाइफ गुजर रही है? कोरोना के दिनों में अफसोस शुदा लाइफ गुजर रही है, क्योंकि अफसोस है, हर चीज़ बंद है, कारोबार बंद है, सबके हालात डिस्टर्ब हैं। तो बस घर में बैठे हुए हैं, घर में बैठ के फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं। तो अच्छा, ये आजकल थिएटर खुलने की बड़ी बात हो रही है, लेकिन कुछ लोग इसके खिलाफ भी बात कर रहे हैं कि ये थिएटर नहीं खुलने चाहिए। तो आपका इस बारे में क्या ख्याल है? सब कुछ खुल गया है, सिर्फ थिएटर रह गए हैं। मेरे ख्याल से हर चीज़ रवां दवाएं अपने काम में, तो सिर्फ थिएटर रह गए। इनको भी खुलना चाहिए था, क्योंकि गरीब आर्टिस्ट हैं। मैं किसी की नहीं, मैं अपनी बात करती हूँ। हम भी कोई इतने करोड़पति नहीं हैं, हम काम करते हैं तो हमारा भी सर्कल चलता है। तो काफ़ी और भी हमारे साथी ऐसे हैं जो कि काम करते हैं, तो अपना सिस्टम चलाते हैं। थिएटर को खुलना चाहिए था। तो ये जो मतलब लोग जो हैं, आपका एक एक्शन कमेटी बनी है जिसको कैसर सनाउल्लाह खान हेड कर रहे हैं, उसमें बाकी सारे आर्टिस्ट भी हैं। तो आपको हमने किसी भी मीटिंग में या महफिल में देखा, तो इसका मतलब हम क्या लें? देखिए मेरी बात सुने, ये जो कैसर सनाउल्लाह साहब ने मीटिंग अटेंड की है गवर्नर हाउस जाके, वहाँ सब जेंट्स थे, वहाँ लेडीज़ का कोई काम नहीं था। अगर लेडीज़ को बुलाते तो यकीनन 8-10 आर्टिस्ट जाती ना, तो उनमें मैं भी ज़रूर जाती। नहीं, वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस एक हुई थी तमासील में, उसमें भी आप नज़र नहीं आई हमें। हाँ जी, वो इसलिए मैं नज़र नहीं आई कि मुझे कोई इनवाइट करे तो मैं जाना पसंद करती हूँ, कोई इनवाइट ना करे तो मैं जाना पसंद। लेकिन ये तो एक उसमें भी लेडीज नहीं, उसमें थी, मतलब उसमें खुशबू वगैरह थी, आफरीन थी और अच्छा, शहर वगैरह काफ़ी लोग थे, शायद होंगी। ठीक है। तो ये तो एक मुश्तरका मसला है कि आप लोगों के रिज़्क का मामला है, तो इसमें भी दावत चाहिए। हाँ जी, बिल्कुल चाहिए। कोई भी कुछ भी कह सकता है। हमारी फील्ड बड़ी और तरह की है। ये पर्दे के सामने जब तक है तब तक लोगों को लगता है कि ये बड़ा प्यार करते हैं आपस में, लेकिन मेरा पर्सनल तजर्बा ये है कि करते होंगे कुछ चंद एक दूसरे से, अदरवाइज यहाँ टांगे खींचने पे लोग रहते हैं। तो ये आप लड़कियों में ज़्यादा टांगे खींचना जो है वो कुछ ज़्यादा है या कम है? नहीं, मैं किसी ना लड़की की बात कर रही हूँ, मैं किसी एक की बात नहीं कर रही। मैं मुनाफकत का मतलब ये बता रही हूँ कि अपनाइयत नहीं है। सही। जहाँ अपनाइयत होती है वहाँ टांगे नहीं खींची जाती। सही। यहाँ कोई अपनाइयत नहीं है, कोई किसी का नहीं इस फील्ड में। ये मेरा पर्सनल तजर्बा है। अच्छा, हमने सुना कि काफ़ी लोग जो हैं वो उन्होंने हेल्प भी की मेरी है। बीगो बंद हो गई है। चले कोई बात नहीं। अच्छा, आप बिगो की आपने बात कर दी, तो ये इन दिनों में हमने ये देखा है कि सोशल मीडिया पे, ख़ास तौर पे लाइव चैट वाली ऐप्स पे काफ़ी आर्टिस्ट आए हैं, आप भी उनमें हैं। तो ये तजर्बा कैसा है और इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा सिर्फ ये है कि हमें अच्छे दोस्त मिलते हैं, और जो हम तक पहुंच नहीं सकते, क्योंकि ये मैं कोई अपने पास से बात नहीं कर रही, मैं बिगो पे ऑनलाइन होती हूँ। मुझे काफ़ी लड़कियाँ और काफ़ी लोग उन्होंने आके कहा कि लैला जी, हम लोग तो सोच भी नहीं सकते थे कि हम आपसे बात करेंगे, हम आमने सामने होंगे। तो जो हमारे चाहने वाले हैं, फैंस हैं, उनको मौका मिला है हमारे करीब होने का। सही। बस ये हमें यहाँ से ये फ़ायदा है कि हमारे चाहने वाले हमारे साथ अटैच हो गए, अच्छे दोस्त मिले। चलो, इन हालात में जबकि लॉकडाउन भी रहा, कारोबार भी नहीं रहे, तो ईद किस तरह मना रही हैं आप? देखें जी, इतना काम किया है, कुछ थोड़ा बहुत तो इंसान ने जोड़ा ही होता है। ठीक है। ठीक है ना। तो वो फिर जब से कोरोना आया वो घर से खा रहे हैं बैठ के, तो उसी में ईद भी मनाई जा रही। तो ईद की शॉपिंग वगैरह कर ली या अभी करनी है, क्योंकि बाजार तो अब खुल गए हैं? हाँ जी, हाँ जी, कुछ शॉपिंग हो गई है, कुछ रह गई है। तो अच्छा लैला, थोड़ा सा हम आपकी प्रोफेशनल लाइफ की तरफ आ जाते हैं कि आपने थिएटर से ही आगाज़ किया। जी जी बिल्कुल। तो इसमें बाकायदा डांस सीखा या कि मतलब नौ सीखियों की तरह आगे और बाद में ठीक है देखी जाएगी? नहीं, मैं स्टार्ट में आई, मुझे सिखाने की बड़े लोगों ने कोशिश की थी, मैं सीख के काम नहीं कर सकती, स्पेशली डांस।
صحیح. میں نے کتھک سیکھا بھائی جی سے, خورشید بھائی جو ہیں, واہ واہ. اور حمید چودھری صاحب جو ہیں پنجابی, وہ ڈانس کرتے تھے, خورشید بھائی کتھک سکھاتے تھے, ان سے میں نے کتھک ضرور سیکھا ہے. بقایا جو دوسرا ڈانس ہے مطلب وہ میں آمد پہ کرتی ہوں, وہ میں ابھی بھی آئٹم سانگ کے ساتھ میں سیٹ کر کے نہیں کر سکتی, کیونکہ مجھے ڈانس کی آمد ہوتی ہے. چلو آپ نے مختلف ملکوں میں پرفارم کیا. لیلا بلکہ ان لوگوں میں سے ہے جن کی دوسرے ملکوں میں جب ڈرامہ جاتا ہے تو لیلا فرسٹ پریورٹی پہ ہوتی ہے کہ لیلا کو لے لیں. تو کون سے ملک میں پرفارم کرنا زیادہ اچھا لگا؟ سب ملکوں میں بہت اچھا لگا, لیکن میں نے لنڈن میں زیادہ کیا. مجھے لنڈن میں رسپانس اتنا اچھا ملا کہ میری سوچ سے بھی بڑھ گئی. اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ جی پاکستان چھوڑ دیں, مستقل لندن شفٹ ہو جائیں, تو کیا آپ تب بھی یہ سمجھتی ہیں کہ لنڈن بہت اچھا ہے؟ لنڈن بہت اچھا ہے, برا نہیں ہے, لیکن اگر مجھے کہا جائے کہ آپ لنڈن شفٹ ہو جائیں تو میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی. اچھا, اب آپ ایک عید کے حوالے سے جو ہے ہمارے ناظرین کو ایک میسج آپ دیں, جو بھی آپ عید کے حوالے سے جو بھی آپ کہنا چاہیں. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو جیسے بھی حالات ہیں, پھر بھی میری طرف سے میں آپ کی اپنی لیلا صدیقی آپ سب کو عید مبارک. دعا ہے کہ آپ سب لوگ اپنے گھروں میں خیر خیریت سے رہیں, اللہ پاک بیماریوں سے محفوظ رکھے, بڑوں بزرگوں بہنوں بھائیوں کو سب کو اتفاق کی جو ہے توفیق دے, اور جو باہر کے ملکوں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی میری طرف سے عید مبارک. جو پردیس میں ہیں وہ اپنے گھر والوں سے یقیناً اداس ہے, پریشان ہے, اللہ پاک ان کو جو ہے حوصلہ دے, ہمت دے کامیابی کی طرف. اور پوری قوم کو میں عید مبارک کہتی ہوں, اور یہ کرونا کے حوالے سے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک سے دعا ہے کہ یہ ختم ہو جائے, تاکہ ہمارا پاکستان اسی طرح چل سکے جیسے کہ پہلے رواں دواں تھا, رونق تھی, میلے تھے. اب ایسا کچھ نہیں ہے, 5 بجے شاپس بند ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد ویرانہ ہو جاتا ہے پورے شہر میں. بس یہی کہنا چاہوں. چلیلا, اس فیلڈ میں آپ اپنی فیملی میں اکیلی ہیں, تو کیا آپ کے بعد بھی کوئی ہے جو اس فیلڈ میں آپ کی جگہ لے, یا جس کو آپ سمجھتی ہیں کہ ہاں نہیں اس کو آنا چاہیے؟ نہیں, میں کسی کو بھی نہیں سمجھتی آنا چاہیے. یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہوتی ہے. ہماری فیملی میں سب بچے ہیں, چھوٹے ہیں, میں ہی تھی آخری پیس ہوں. شاید اب میری بھی جلدی شادی ہو جائے, اور ہونی بھی چاہیے, تو میں نہیں چاہوں گی کہ اس فیلڈ میں کوئی آئے اور میری جگہ لے. اچھا, کوئی شادی کے لیے کوئی خاص ریکوائرمنٹ یا کوئی پسند کر لیا ہوا ہے؟ یہ مطلب یہ تو بڑا پرسنل سوال ہے. نہیں دیکھیں, آپ مطلب آرٹسٹ کی پرسنل لائف جو ہے نا وہ ان کے فینس کی ملکیت ہوتی ہے. بالکل ایسا. تو وہ جاننا چاہیں گے کہ لیلا نے پسند کر لیا ہوا ہے, یا کہ ابھی لوگوں کی جگہ باقی ہے کہ ہاں ہم بھی اپلائی کر سکتے ہیں, ویکینسی خالی ہے؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں. میں شادی کروں گی تو اپنے ماں باپ کی مرضی سے, ان کی پرمیشن سے, اور انہیں کی پسند سے کروں گی. انہیں کی پسند سے تو کریں گے, لیکن پھر بھی ایک کرائیٹیریا ہوتا ہے نا شادی کا کہ ہاں ایسا ہونا چاہیے, ویسا اچھا ہونا چاہیے, کاروباری ہونا چاہیے, بزنس مین ہونا چاہیے, عزت کرنے والا. سب سے بڑی بات ہے عزت کرے میری تو عزت کروا لے, ورنہ تو پھر دمادم مست کلندر جھولے لال. اچھا, آپ اس فیلڈ میں سب سے پسندیدہ اداکارہ تو سب اپنی جگہ اچھی ہیں. ایز اے انسان جو ہے مجھے پسند میڈم نرگس ہے. ایز این انسان, ایکٹر تو وہ بہت بڑی ہے نا, وہ تو ہم جتنی تعریف کریں کم ہے. ایز اے انسان وہ مجھے اچھی لگتی. اچھا, اگر آپ کو فلم میں کام کرنے کی آفر ہو تو آپ کس کے ساتھ کام کرنا پسند کریں گے؟ پاکستانی ہیروز کے ساتھ یا ہیروئنس کے ساتھ؟ میں مطلب پاکستانی ویلن کے ساتھ کر لیں. obviously کہ مطلب آپ اپنا پیئر کس کے ساتھ بنانا چاہیں گی؟ پیئر تو جس کے ساتھ بھی بنے, نو پرابلم, چاہے نیو کمر ہو, لیکن میں ایز اے ہیروئن ہی کام کرنا چاہوں گی, نہ کہ میں سیکنڈ پیئر میں کام کرنا چاہوں گی. مطلب جب بھی کرنا ہے فرسٹ پیئر میں کرنا. فرسٹ پیئر اور ٹی وی آج کل آپ کر رہی ہیں. جی. آپ ایک بڑا مقبول پروگرام ہے حسب حال, اس میں آپ نارملی آج کل آ رہی ہیں, تو وہ کیسا لگ رہا ہے؟ اور سہیل صاحب کے ساتھ آپ نے پہلے بھی کام کیا ہے, تو اب ٹی وی پہ اور تھیٹر میں ان کے ساتھ کام کرنے میں کیا فرق فیل کیا ہے؟ تھیٹر ہے, آپ کو پتہ ہے. ٹی وی پہ یہ ہے کہ تھوڑی سہولت ہے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ فکرے منہ پہ نہیں چڑھتے ہیں, تو وہ سہیل صاحب کٹ کروا دیتے ہیں. اچھا دوبارہ سے بولو, اچھا پھر بولا, پھر نہیں آیا, اچھا چلو دوبارہ سے بولو. تو یہ فرق ہے تھیٹر اور ٹی وی میں. اور تھیٹر پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یاد رکھنا پڑتا ہے کہ فوری طور پہ کہ نہیں جی یہاں پہ یہی لائن بولنی ہے. اگر آپ وہ نہیں بولتے تو سامنے والے کی لائن خراب ہو جاتی ہے, لافٹر کلیپ, تو وہ پھر مسئلہ بن رہا ہے.
جی تو ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے اور ہم نے لیلا کو بھی وہ اس وقت بگو پہ لائیو آ رہی تھیں تو ہم نے ان سے جو ٹائم چرایا ہے تھوڑا سا، تو اسی دعا کے ساتھ کہ آپ سب کی عید بہت اچھی گزرے اور عید کی خوشیاں جو ہیں وہ آپ سب کو نصیب ہوں، اور اس عید پہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کی جو مشکل ہے یہ کرونا کے حوالے سے کسی بھی وبا کے حوالے سے وہ دور ہو۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ عید اکیلے منانے کا نام نہیں ہے، اپنے آس پاس خیال رکھیے گا کہ کوئی ضرورت مند ہو تو آپ کی منائی جانے والی جو عید ہے وہ بیکار ہو جائے گی جب تک کہ اس کے گھر میں خوشیاں نہیں ہوں گی۔ تو اسی پیغام کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔